گھروں کے اندر عقیدوں کی تعلیم ہونی چاہیے شرک اور بدعات سے خود کو اور اپنی اولاد اور اپنے معاشرے کو بچانا چاہیے عبادات کے اندر نمازوں کی پابندی ہونی چاہیے نوافل اشراق چاشت اوابین اس ماہ مبارک سے تو شروع کر ہی دینا چاہیے ایسے ہی معاملات اپنے معاملات کو درست کرنا چاہیے جہاں تک ہو سکے ہم اپنے کاروبار کو حلال طریقے پر کمانے حلال طریقے پر شروع کرنے کی کوشش کرنی چاہیے اور حرام تجارت سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے ایسے ہی معاشرت کے اندر اپنے آپ کو رسم و رواج سے بچانا اور فضول خرچی سے بچانا اور دیگر رسومات سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں اور اس ماہ مبارک کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق کو بھی ادا کرنے کی فکر کرنی چاہیے سب سے بڑا حق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امت پر یہ ہے کہ ہم ہر حال میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور اتباع کریں اطاعت اور اتباع کریں قرآن پاک میں آیت ہے وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ کہ تم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اگر تم مومن ہو تو یہ سب سے بڑا حق ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امت پر جمال الوجود بذكر الإله وتصفر